بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میرا نام ملک خالد ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیک ملک یوٹیوب چینل۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں سعودی عرب کے حوالے سے۔ جی ہاں دوستو، آج میں آپ دوستوں کے لیے سعودی عربیہ کی دو اہم اپ ڈیٹ لے کے آیا ہوں۔ جی ہاں دوستو، ایک انٹرنیشنل فلائٹ کے بارے میں، اور دوسری اپ ڈیٹ جو ہے احتیاطی تدابیر اختیار نہ کرنے والے لوگوں کی وجہ سے سعودی عربیہ میں کتنے، ایک دو دس آدمیوں کی وجہ سے کتنے لاکھوں لوگوں کے لیے جو ہے یہ مشکل کھڑی ہونے والی ہے۔ تو ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں تاکہ آپ کے اور بھی دوستوں کو پتہ چل سکے۔ تو جی ہاں دوستو، ٹائم ویسٹ کیے بغیر جو ہے ویڈیو کو سٹارٹ کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلے یہاں پر بات کر لیں انٹرنیشنل فلائٹوں کی۔ تو دوستو، انٹرنیشنل فلائٹوں کے ذریعے اگر آپ دبئی میں رہتے ہیں یا سعودی عربیہ میں رہتے ہیں تو انٹرنیشنل 50 نئی فلائٹیں جو ہے سٹارٹ کر دی گئی ہیں۔ یہاں پر ابھی بات کر لیں آپ کس طریقے سے جو ہے اپنی رجسٹریشن جو ہے کرا سکتے ہیں۔ بالکل آسانی کے ساتھ اپنے رجسٹریشن کرا کے آپ اپنے ملک واپس جا سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، یہ فلائٹیں جو 50 نئی فلائٹیں شروع کی گئی ہیں وہ صرف اور صرف پاکستان کے لیے ہیں۔ اس میں پوری 50 کی 50 دوستو سعودی سے نہیں جائیں گی، کچھ سعودی سے جائیں گی اور کچھ جو ہے دبئی سے جائیں گی۔ ابھی یہاں پر بات کر لیں دوستو ہم کہ احتیاطی تدابیر اختیار نہ کرنے والے لوگوں کے خلاف کیا قانون جاری کیا گیا ہے۔ جی ہاں دوستو، یہاں پر سعودی گورنمنٹ کی طرف سے ایک اہم اپ ڈیٹ یہ جاری ہوا ہے۔ تو جی ہاں دوستو، یہاں پر احتیاطی تدابیر اختیار نہ کرنے والوں کے لیے اہم اپ ڈیٹ یہ جاری کیا گیا ہے۔ اگر آپ احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کرتے تو اس صورت میں پہلی فرصت میں دوستو آپ کو 5,000 ریال جرمانہ ہوگا۔ اس کے علاوہ دوستو، اگر آپ پھر بھی یہ غلطی کرتے ہیں تو آپ کو 10,000، تیسری بار آپ کو 15,000 ریال جرمانہ بھی ہوگا اور آپ کو جو ہے یہاں سے نکال بھی دیا جائے گا۔ سعودی حکومت کی طرف سے یہ کہا گیا کہ ہم نے کافی ساری چیکنگ کے دوران سب سے زیادہ جو جرمانے کیے گئے ہیں وہ غیر ملکی اور سعودیوں دونوں کو کیے گئے ہیں، اور ان کی سب سے زیادہ غلطیاں یہ تھی ماسک نہ لگانا۔ جی ہاں دوستو، کافی سارے لوگوں نے جو ماسک نہیں لگائے ہوئے تھے، یار ماسک کوئی 2-3 ہزار ریال کا نہیں ہے، 5-6 ریال کا آپ کو مل جائے گا یا 2 ریال کا۔ آپ ایک باکس لے کر رکھ لیں، کہیں پر بھی جاتے ہیں لازمی نہیں ہے کہ آپ ہر 2 منٹ بعد اسی ماسک کو اتار کے نیا چینج کریں۔ آپ کبھی 4-5 دن بعد جو اس کو استعمال کر لیں، اس کے بعد دوسرا اس کو پھینک کر ایک اور یوز کر لیں۔ تو دوستو، یہ آپ کے اپنے فائدے کے لیے نہیں۔ تو دوستو، اگر دوبارہ کرفیو لگ جاتا ہے تو آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ آپ کتنی بڑی مشکل میں پھنس سکتے ہیں، کیونکہ سعودی حکومت بار بار یہی وارننگ دے رہی ہے کہ آپ ہمیں مجبور نہ کریں، نہیں تو ہم کو جو ہے مجبوراً جو یہ فیصلہ لینا پڑے گا اور یہاں پر جو ہے سعودی عربیہ میں دوبارہ مکمل کرفیو لگانا پڑے گا۔ تو دوستو، آپ اپنی احتیاط خود کریں، کیونکہ دوستو یہ آپ سب کے لیے فائدہ ہے۔ تو جی ہاں دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایک چھوٹی سی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ تو دوستو، اپنا رکھیے گا خیال، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔